اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا ہے۔ ویل لکل ہمزۃ اللمزۃ، خرابی ہے اس کے لیے جو الذی جمع مالا وعددا، لوگوں کے منہ پر عیب کرے پیٹ پیچھے بدی کرے۔ یحسب ان مالہ اخلد، جس نے مال جوڑا اور گن گن کر رکھا، کیا یہ سمجھتا ہے لا ينبذن في الحطمہ، کہ اس کا مال اسے دنیا میں ہمیشہ رکھے گا۔ وما ادراك ما الحطمہ، ہرگز نہیں، ضرور وہ روندنے والی میں پھینکا جائے گا۔ نار اللہ الموقدہ، اور تو نے کیا جانا، کیا روندنے والی، اللہ کی، التی تتلی علی الافئدہ، اللہ عز و جل کی آگ ہے۔ انہا علیہم مقصدہ فی عمد ممددہ، جو دلوں پر چڑھ جائے گی اور بے شک وہ ان پر بند کر دی جائے گی لمبے لمبے ستونوں میں۔